अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जावेद शेख है। औरत 9 महीने मुशक्कत करती है, दिन रात अजियत में रहती है, अपनी जान पर खेलकर बच्चे को जन्म देती है। क्या तुमने कभी किसी बिजली के पोल पर लटकी हुई ऐसी लाश को देखा है जो हाई वोल्टेज की वजह से मुसलसल जलकर राख हो रही होती है? तो आज हम इस स्टोरी में ऐसे ही शख्स की बात करेंगे जिसकी कुर्बानियों को हमेशा से इग्नोर किया गया है, जिसकी कुर्बानियों का जिक्र ना प्राइवेट चैनल्स पर, ना यूट्यूब पर और किसी प्लेटफॉर्म पर उसकी कुर्बानियों का जिक्र बहुत कम किया गया है। हमेशा उसे पसे पर्दा रखा गया है। और मैंने भी जो अभी आपको चंद सेकंड का इंट्रो दिया है, उस इंट्रो में मैंने भी उस शख्स की कोई बात नहीं की, कुर्बानियों की उसकी भी कोई बात नहीं की। मैं चाह रहा हूं कि जब मैं कहानी शुरू करूं, उसी कहानी में उसके बारे में आपको बताऊं और आखिर में वीडियो के एंड में मैं आपको ऐसी एक नसीहत के बारे में बताऊंगा जिससे आज की नौजवान नस्ल की रूह कांप जाएगी। जब मैंने अपने इंट्रो में एक जिक्र किया, 9 महीने औरत अपने पेट में एक बच्चे को पालती है, 24 घंटे अजियत में रहती है, तकलीफ बर्दाश्त करती है, अपनी जान पर खेलकर बच्चे को जन्म देती है। तो इस पूरी स्टोरी में मैं मुखातिब भी उसी ही औरत से होऊंगा। मैं बार बार सवाल उसी औरत से करूंगा। क्या तुम कभी ऐसे मर्द से मिली हो जो मर्द पाकिस्तान के एक ठंडे इलाके में पैदा हुआ हो और उसने अपनी जवानी अरब के तपते सहरा में बर्बाद कर दी हो, सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवी और अपने बच्चों के लिए, और जब बुढ़ापे में पाकिस्तान आया हो, थोड़े ही अरसे में उसे बीमारियों ने पकड़ लिया हो और वो उन बीमारियों से मर गया हो? और कभी उस मर्द को देखा है जो चंद पैसों की खातिर टके टके के लोगों की बातें सुनता हो, उनके ताने सुनता हो, उनकी धुताने सुनता हो, उनके ताने, उनके तंज अगर औरत एक बार सुन लेना तो उस मर्द से तलाक का मुतालबा कर, फिर भी वो मर्द उन 2 टके के लोगों की बातें सुनता है। इसलिए अगर उसने जबान खोली तो उसे नौकरी से निकाल दिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ अपनी बीवी और अपने बच्चों की खातिर। कभी उस फ्रूट बेचने वाले बूढ़े शख्स को देखा है जो रेडी पर, रोड पर धूप में फ्रूट बेचने के लिए अपनी रेडी चला रहा होता है और केएमसी वाले आकर उसकी रेडी को उलट देते हैं चंद पैसे ना मिलने की वजह से, और वो मर्द उन्हीं गिरे हुए फलों को दोबारा अपनी रेडी में डालकर अपने आंसू पोंछता हुआ वहां से निकल जाता है, सिर्फ और सिर्फ किसके लिए? अपने कुंबे के लिए, अपनी फैमिली के लिए। सड़क पर बैठे हुए उन मजदूरों को देखा है जो एक कार आके उनके पास होती है तो तमाम मजदूर उस कार की तरफ लपकते हैं कि आज मजदूरी मिल जाए, मजदूरी मिल जाएगी तो हम शाम को अपने बच्चों के लिए 2 टाइम की रोटी लेकर चले जाएंगे। और तुमने कभी मंडियों से मार्केटों की तरफ गधे से भी ज्यादा बोझ लाद कर अपने कंधों पर और अपनी कमर पर लाते हुए उस मजदूर मर्द को देखा है जो गधे से भी ज्यादा वजन उठाकर मार्केटों में लेकर आता है? तुमने कभी जून जुलाई की सख्त गर्मी और अगस्त की लू और हफ्स में तंदूर पर बैठे हुए रोटी लगाने वाले मर्द को देखा है? चाय बेचने वाले उस मर्द को देखा है जो सुबह से लेकर रात तक चूल्हे के सामने खड़ा होता है, उस गर्मी में, उस हफ्स के अंदर, सुबह से लेकर रात तक एक ऑफिस में जहां पर एसी फुल चल रहा हो और एक क्लर्क अपने मालिक के सामने खड़ा हो और मालिक उसको डांट रहा हो और उस क्लर्क के माथे पर चमकता हुआ पसीना तुम्हें साफ दिखेगा। कभी तुमने देखा है कि उस एसी वाले रूम में भी उसके माथे से पसीना टपक रहा होता है उस अफसर की जब वो डांट डपट सुन रहा होता है, सिर्फ और सिर्फ
خدا کی قسم اپنی اولاد اور اپنی بیوی کے خاطر. اور کبھی دیکھنا ان پیسے والے امیر بزنس مین کو جو اپنے دفتر میں بیٹھا ہے اور لاکھوں کروڑوں روپے ڈبا چکا ہے, پھر بھی وہ کھڑا ہوتا ہے کہ یہ نقصان میں پورا کر لوں گا. کس کے لیے؟ اپنے بچوں کے لیے, اپنی بیوی کے لیے. اور وہ گھر آ کر ان سے ذکر بھی نہیں کرتا. کیا تم جانتی ہو ہارٹ اٹیک اور بلڈ پریشر سے مرنے والوں کی تعداد مردوں کی ہی کیوں زیادہ ہے؟ اور تمہیں پتا ہے بازاری سستے کھانے کھا کھا کر ہیپاٹائٹس, معدے کی بیماری اور ڈائلیسس پر جانے والے مردوں کی تعداد ہی کیوں زیادہ ہے؟ کیونکہ وہ سستے ہوٹل سے, سستے پتھاروں سے, سستے ٹھیوں سے سستا کھانا کھاتے ہیں کہ رات کو چند پیسے بچا کر اپنے بچوں کے لیے گھر لے جا سکیں. تم جانتی ہو یہ سب کچھ وہ کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ وہ مرد ہیں جنہوں نے تمہاری 9 مہینے کی جھیلی ہوئی تکلیف کو اور اپنی جان پر کھیل کر جنم دینے والے بچے پر, کیونکہ یہ وہ مرد ہیں جو تمہاری 9 مہینے کی تکلیف کو اور اپنی جان پر کھیل کر بچے کو جنم دینے کے بوجھ کو یہ زندگی بھر اٹھاتے ہیں. اور یہ وہ مرد ہیں کہ یہ زندگی بھر تمہاری اس اذیت سے کئی گنا زیادہ اذیت سہتے ہیں. اپنی جان پر کھیل کر بچے کو جنم دیا, وہ بات کو تم اس مرد کے لیے زندگی بھر کا تانا بنا دیتی ہو. اور تم جانتی ہو کہ یہ مرد اپنی تمام اذیت, اپنے تمام دکھوں کو اپنے اندر ہی دفن کر دیتا ہے. کیوں؟ کہ وہ تمہارے لیے اور تمہارے جنم دیے ہوئے بچے کے لیے اپنی زندگی وقف کر دیتا ہے. شادیوں میں تو تم بہت گئی ہوگی, اور ایک بات کبھی نوٹ کی ہے تم نے؟ کسی ایک مرد کا لباس مجھے بتاؤ جو اس عورت کے میک اپ, اس عورت کے لالی پاؤڈر, اس عورت کے بالوں کے سنوارنے کا سٹائل, اس عورت کے کپڑے, اس عورت کے زیورات, اس عورت کے چپل اور اس عورت کے جنم دیے ہوئے بچوں کے کپڑے اس مرد سے کبھی دیکھا ہے تم نے کہ مہنگے ہوں؟ وہ ہمیشہ اپنے کپڑوں کو سستا خریدتا ہے, اپنی ساری کمائی اپنی بیوی, اپنے بچوں پر لگاتا ہے. یہ وہی مرد ہے جو ساری عمر کماتا ہے لیکن اپنا لباس اپنی بیوی سے سستا رکھتا ہے. عورت 9 ماہ سہتی ہے, مرد ساری زندگی سہتا ہے. عورت اپنے جسم سے اپنی اولاد کو خون پلا کر پالتی ہے 9 مہینے, اور مرد ساری زندگی اپنی روح کو نچوڑ کر پالتا ہے اپنی فیملی اور اپنے بچوں میں. اپنی روح تک نچوڑ دیتا ہے. وہ صرف اور صرف بوجھ اٹھانے والا ایک ٹرک. کبھی اپنے گھر میں شام کے ٹائم پہ اپنے باپ کو دیکھنا خاموشی سے کونے بیٹھا ہوا ہوگا. وہ خاموشی اس کی تھکن کی نہیں ہے, اس کی قربانیوں کا خاموشی کا طوفان اس کے اندر امڑ رہا ہوتا ہے جسے وہ دبا کر بیٹھا ہوتا ہے مرتے دم تک. کبھی کسی مزدور کے ہاتھوں کو پیار سے لے کر اس کے ہاتھوں کو ملنا تمہیں خدا کی قسم محسوس ہوگا کہ اس مزدور نے زندگی کمائی نہیں, زندگی کو جلا کر رکھ دیا ہے اپنی. وہ مرد جو ساری زندگی کماتا ہے, آخری وقت میں جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو اپنے بیٹے سے کہتا ہے کہ بیٹا اپنی ماں کا خیال رکھنا. کبھی قبرستان جانا اور جا کر وہاں پر کسی 55, 60, 70 سال والے بوڑھے انسان کی قبر ڈھونڈنا. اس قبر میں وہ انسان سوئے ہوئے ہوں گے جنہوں نے زندگی بھر اپنے خاندان, اپنے بچوں کے لیے ہی کمایا, اور آخر میں انہی بچوں کے, انہی خاندان کے دکھوں کو لے کر اس قبر میں آ کر سو گیا. کبھی جا کر اس انداز سے ان کو دیکھنا. مرد کے کندھے بہت مضبوط اور چوڑے ہوتے ہیں, اس کے اعصاب بھی بہت مضبوط ہوتے ہیں, برداشت کرنے کی کیپیسٹی بہت ہوتی ہے اس کے اندر. لیکن کبھی کسی رات
کبھی کسی دیوار کے پیچھے وہ بھی ہچکیاں بھر بھر کے روتا ہے، اکیلے میں ڈرتا ہے کہ اس کے آنسوؤں کی آواز کوئی سن نہ لے اور اس کی مردانگی پر کوئی حرف نہ آ جائے۔ وہ تو اپنے آنسو تک لوگوں سے چھپاتا ہے یار۔ دنیا کے ہر کونے میں اگر کوئی بچہ سکون سے سو رہا ہے، کوئی عورت سکون سے گھر میں کام کاج کر رہی ہے، گھرانہ فیملی خوشحال ہے، تو یہ نوٹ کرنا کہ اس گھر کا ایک فرد کہیں نہ کہیں اپنی زندگی جلا رہا ہوگا، اور وہ ہوگا مرد۔ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں، اپنی فیملی میں شیئر کر دیجیے گا۔ اگر اس میں کوئی آپ کو مقصد کی بات ملی ہو تو اسے لائک سبسکرائب کر دیجیے گا، تاکہ میری آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ پائندہ باد۔